ناظم سلطانپور میں زرعی توسیع خادے باران فٹی جے منافع بخش پوکھی دی عنوان ہیڈ سیمینار منعقد کی ویو جے میں آبادگارن زرعی ماہرن ورینگ میں شرکت کی ان حوالے سے پیش آئے علی گوہر انڈڑ جی رپورٹ ناظرین سلطانپور میں زرعی توسیع خاطر ضلع چکھر پاراں فٹی جی منافع بخش پوکھی جی عنوان تحت زرعی سیمینار کوٹھایو ویو ہے اچو تو ان سیمینار میں ایگریکلچر جے آفیسرن آبادگارن سان گال بول کیوں تو سندن چھا چون آئے یہ معلومات فراہم کروں کہ اسان کے کیڑا بیج استعمال کرن گرجن کی کیہ فٹی پوکھن گرجے کیتری فٹی پوکھن گرجے کیڑن تاریخن تے جکا وہ فٹی پوکھن گرجے فٹی کے جکا وہ کیہ اسان منافع بخش جکا وہ بنائے ان کرے ہی زرعی توسیع جکا وہ پروجیکٹ ان تحت ہی جکا وہ کم کروں تھا پیا ان کا علاوہ اساں وٹ جکا وہ سکھر ضلع میں زرعی توسیع این ڈبلیو ڈبلیو ایف پاکستان جکا ہے بیٹر کاٹن انیشیٹو بی سی آئی کے تحت جکا وہ پروگرام شروع کیا جن میں اساں وٹ ہر تعلقے میں 100 ایل جیز ہیں لرننگ گروپ ہیں آبادگارن جا ہر گروپ میں جکا وہ 30 کا 40 مانو ہیں انن جی تربیت انن جی جکا وہ پھٹی کے متعلق جکا معلومات فراہم کرنے جرا وہ تقریبا اساں سکھر کے ٹن ہی تعلقن میں پنواکل روڑی ہے سالے پٹ ان میں پروگرام جکا وہ شروع کیا وہ بھی اصل ان شاء اللہ پروگرام جکا وہ جاری ہے یہ اساں جکا وہ کوشش کرداسی تو پھٹی کے فصل کے بہتر کرنے لائے چھو تو یہ اساں جو آئندو ہے فصل جیا تو ڈگھی پاڑ والو فصل ہے ان کی پاڑ جتری ہیٹ زمین میں اونی وی اوترو خوراک بہتر جکا وہ حاصل کندو جتری خوراک بہتر حاصل کندو اوترو متھے جکا وہ بہتر پھر جکا وہ دینو ان کرے اساں یہ سفارش تا کیوں پیا تو ایک تو زمین کے جکا وہ اونو کھیڑن گرجے سکی میں کھیڑن گرجے جدید اصا پوکھی کھیرے تے کہوں تھا تو کھیرے ہو جکا اونچائی میں وڈو ٹھائن گرجے چونگی جکا ہے وہ چوٹی تے لگائن گرجے زمین کی جکا ہے وہ لیول کرن گرجے چھو تو پانی جو خود جکا وہ مسئلہ تھیندو تاکہ اساں جکا وہ پانی جی جکا کھوٹ ہے انہیں کا بھی بچی سکوں اونو کھیڑوں زمین کے بھربرو ٹھائوں زمین جو سخت تو ختم کروں زمین کی جکا ہے لیول کے مناسب کروں تو میں سمجھا تو پٹی جو جکا ہے وہ زمین کی بہتر تیاری جکا ہے وہ تھی سکے تھی پئی ناظرین سیمینار تھیا ان میں جکے ماہر آیا ہیں وہ تمام سٹھی جان ڈنی ہے انہوں ماں پان بحیثیت ایک آبادگار جے یا گال پانچ لائے تمام بہتر سمجھان دو ہر آباد گال لائے بہتر سمجھان دو ان مانوں جے لیکچر ماں جکا سکھیا جان ملی ہے انی کے اساں پانچ ہی سا ہنڈائے ان پانچ علاقے پانچ ملک جے اندر بہتر بہترین زراعت کے بہتر کا بہتر کرے سکوں تھا ایکڑی جان ملی ہے تا اساں کے جکو سو موسم دے مناسبت سا بیج پوکھن گرجن موسم دے حوالے سا خرچ کرن گرجن کیمرامین ٹیم سانگت علی گور انڈر نیوز نیٹ ٹی وی سلطانپور